ایسا نہیں ہے. میں ابھی نہیں نکل سکتا ملک, ساری دنیا 6 ارب لوگ انتظار کر رہے ہیں میرے پیاروں کہ مسلمان آئیں گے. ہمارا ایک دوست ہے جماعت میں گیا تو برازیل میں, تو ایک آدمی باہر نکل کے سجدے میں دیکھے وہیں گر گیا, رونے لگا سجدے میں. اٹھایا اس کو کہ کیا ہوا, ان کا میں نے ایک عیسائی لڑکی سے شادی کی تھی اہل کتاب سمجھ کے. بعد میں انہوں نے کہا اہل کتاب تو یہ ہے نہیں, لیکن میری 3 بیٹیاں اس سے ہو گئیں, بڑی ہو گئیں, میں اس کو کیسے چھوڑوں. میں نے اس سے کہا مسلمان ہو, اس نے کہا تجھے 10 سال دیتی ہوں مجھے مسلمان اسلام دکھا دے, میں اپنا مذہب چھوڑتی ہوں. 10 سال تک نہ میرے اندر اسلام نہ یہاں اسلام, میں کیا کرتا. آج میں جا رہا تھا, آج تاریخ ختم ہو رہی تھی, آج میں چرچ میں جا رہا تھا عیسائی بننے, اللہ تمہاری جماعت کو نہ بھیجتا میرا اسلام آج ختم تھا. 6 ارب لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں میری آپ کی وجہ سے. میرے پیاروں گھر میں ہم نے 100 آدمی کو بلایا, 50 آئے نہیں آئے, 50 آئے, ان کو کھانا کھلا دیا, باقی سڑا دیا کہ یار بس پھینک دو کچرے میں. اور باہر 50 آدمی بھوکے کھڑے ہیں, 3 دن کے بھوکے ہیں, ان کو کھانا نہیں دیا. لوگ ہمیں ظالم نہیں کہیں گے. ہمارے پاس کلمہ ہے, وہ 6 ارب بغیر کلمے کے, نہ خلپنا, بس تھوڑا بہت کلمے پہ چلے نماز پڑھ کے بس, اور ان کو کرنے سے محروم کیا ہے. اللہ کبھی بھی ظالموں کے ساتھ نہیں ہوتا, اللہ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے چاہے وہ مسلمان نہ بھی ہو. اللہ ربنا هو الإله ما اصطفاه الواحد الحي كذا